أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. وقال تعالى في شأن عظمة حبيبه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. حضرت سيدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی فضائل و مناقب اور آپ کی سیرت مبارکہ اور آپ کی حیات طیبہ کے مختلف واقعات گوش گزار کر رہا تھا. حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت اور آپ کی کرامت و بزرگی پر قرآن کریم میں متعدد آیات کریمہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نازل فرمائی ہیں. چنانچہ گزشتہ آیت مبارکہ کا جو عنوان بیان کا رکھا گیا تھا والذی جاء بالصدق وصدق به، حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان صدیقیت کو اس میں ظاہر کیا گیا تھا کہ وہ ذات جو صدق اور سچائی کو لے آئی اور وہ جس ذات نے ان کی تصدیق کی. حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فضائل و مناقب پر، آپ کی فضیلتوں پر کلام پاک میں اسی طرح سے 20 آیات کریمہ موجود ہیں. چنانچہ جس آیت کریمہ کی تلاوت کا شرف آج حاصل کیا گیا ہے، اللہ رب العزت اس میں ارشاد فرماتا ہے: وَسَيُجَنَّبُهَا الْأَتْقَى، اس بلکہ ان آیات کریمہ سے قبل رب تبارک و تعالی نے نار جہنم کا تذکرہ فرمایا، نارن ترطو یعنی بھڑکی ہوئی آگ، بھڑکتی آگ، شولے مارتی شولہ زن جو آگ ہے اس آگ کا تذکرہ فرمایا، اور پھر اس کے بعد فرمایا وَسَيُجَنَّبُهَا الْأَتْقَى، کہ ان قریب اس نار جہنم سے، اس بھڑکتی آگ سے دور رکھا جائے گا، الاتقا وہ جو سب سے زیادہ تقوی والا ہے. اتقا یہ اس میں تفضیل کا صیغہ ہے، اس میں تفضیل کا صیغہ یعنی جس صفت کا تذکرہ ہوتا ہے اس میں سب سے زیادہ اس صفت میں کمال رکھنے والا، اتقا کا جو صیغہ ہے اس میں تفضیل کا صیغہ ہے. اکبر سب سے بڑا، جیسے ہم تکبیر پڑھتے ہیں اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے، اسی وزن پر اتقا ہے، اس میں تفضیل کا صیغہ، سپرلیٹیو ڈگری کہتے ہیں انگلش
گرامر کے اعتبار سے وہ یہ عربی زبان میں, کیونکہ قواعد جو ہوتے ہیں زبان کے, کسی بھی زبان کے, وہ تقریباً مترادف ہوتے ہیں ایک دوسرے کے, فیملیئرٹی رہتی اس کے اندر, تو قواعد کے اعتبار سے وہ اس میں تفصیل کا صفحہ ہے. تو اللہ رب العزت نے خود کلام پاک میں حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کو اتقا کے لقب سے یاد فرمایا ہے. اتقا الناس حضرت سیدنا صدیق اکبر ہیں کہ تمام لوگوں میں سب سے زیادہ تقوی والے, سب سے زیادہ پرہیزگار. یہ لقب اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے دیا ہوا لقب ہے. لوگوں میں یوں تو القاب لوگ دیا کرتے ہیں لوگوں کو ایک دوسرے کو, صاحب فضیلت لوگوں کو فضیلت والے القاب سے یاد کیا جاتا ہے, لیکن بعض شخصیات ایسی ہوتی ہیں انہیں خود آسمانوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ القاب کو ان کے لیے نازل فرماتا ہے. چنانچہ حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو لقب سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کلام پاک میں نوازا اور یاد فرمایا, وہ لقب ہے اتقا کا. یہ معمولی نہیں ہے, انتہائی غیر معمولی لقب ہے کہ رب تبارک و تعالیٰ نے نہ صرف جسے متقی قرار دیا, تقوی والا قرار دیا, بلکہ اتقا سب سے زیادہ تقوی والا اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرار دیا ہے. ارشاد فرمایا اس آگ سے وہ دور رکھا جائے گا, قریب دور رکھا جائے گا جو سب سے زیادہ تقوی والا ہے. الذي يؤتي ماله بر, اس کی گویا صفات کے تذکرے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا, وہ کیا کرتا ہے, صفت اتقا سے نوازا کہ وہ نار جہنم سے دور رکھا جائے گا جو سب سے زیادہ تقوی والا ہے. فرمایا کہ الذي يؤتي ماله يتزكى, کہ وہ اپنا مال دیتا ہے, اپنا مال اللہ کی راہ میں لٹاتا ہے, اللہ اس کے حبیب کی رضا اور خوشنودی کے لیے خرچ کرتا ہے. یہ تزکا کس لیے؟ فرمایا کہ ستھرائی حاصل کرنے کے لیے, پاکی حاصل کرنے کے لیے, اپنی باطنی پاکی کے لیے اور ستھرائی کے لیے وہ اپنے مال کو خرچ کرتا ہے. الذي يؤتي ماله يتزكى, ارشاد فرمایا وما لأحد عنده من نعمة تجزى, اس کا یہ جو مال خرچ کرنا ہے اس لیے نہیں ہے کہ اس پر کسی کا کچھ احسان ہے اور وہ اس کو احسان اتار رہا ہو, یہ نہیں ہے, بلکہ وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى, کسی کا احسان اتارنے کے لیے وہ مال خرچ نہیں کر رہا, بلکہ فرما الا ابتغاء وجه ربه الاعلى, صرف اور صرف اپنے بلند ترین پروردگار کی رضا اور خوشنودی چاہتے ہوئے اپنے مال کو اللہ کی راہ میں خرچ کرتا. الا ابتغاء وجه ربه الاعلى, پروردگار کی خوشنودی کا طلبگار بن کر اپنے بلند ترین پروردگار, اعلی سب سے اعلی, سب سے علو اور بلندی والا پروردگار, اپنے بلند ترین پروردگار کی خوشنودی کا طلبگار بن کر وہ اپنے مال کو خرچ کرتا ہے. اور ارشاد فرمایا ولسوف یرضى, اور قریب قریب ہی وہ راضی ہو جائے گا. مولا تبارک و تعالیٰ نے آیات کریمہ نازل فرمائی, مفسرین کرام اس کے شان نزول میں جو ارشاد فرماتے ہیں کہ حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت میں گزشتہ جمعت المبارکہ میں جو حدیث پاک عرض کی تھی کہ سرکار پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جو فرمایا
کہ جن جن لوگوں نے مجھ پر احسانات کیے ہیں میں نے سبھی کے احسان اتار دیے ہیں، احسان چکا دینا جو کہتے احسان اتار دیے ہیں، ان کے بدلے دے دیے ہیں سوائے ابو بکر کے۔ حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو کچھ قربانیاں نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات کریمہ سے جو وابستگی، جو تعلق تھا، جو ایثار و قربانیاں ان کی رہی ہیں، آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے یہاں تک فرما دیا سوائے ابو بکر کے سبھی کے احسان میں نے اتار دیے۔ فرمایا ابو بکر کا احسان کل اللہ تبارک و تعالیٰ، کل بروز قیامت اللہ تبارک و تعالیٰ میری طرف سے اللہ تعالیٰ اتارے گا۔ یہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ، حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی رضا اور خوشنودی کے لیے حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے مال کو، اپنی جان کو ہر وقت ہمیشہ اس طور پر ایسے لٹایا ہے کہ ہر موقع پر حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ پہل کرتے ہوئے نظر آئے، پہل کرتے ہو، سب سے سبقت لے جاتے ہو۔ چنانچہ یہ ابو بکر بھی یہ جو ہے یہ کنیت ہے، ابو بکر نام نہیں ہوتا ہے، ابو سر کے ساتھ جو آتا ہے کنیت ہوتے ہیں، یعنی کوئی بھی خوبی ہوتی ہے یا اس کے ذریعے سے وہ کنیت بن جاتی ہے۔ کنیت عمومی طور پر عرب کے ماحول میں یہ رواج جو ہے، اپنے بڑے، جو بڑا بیٹا ہوتا ہے بڑے بیٹے کے ساتھ میں ابو کا لفظ استعمال کر کر وہ کنیت بنا دی جاتی ہے، بڑے بیٹے کا نام ساتھ میں رکھ۔ ابو والا ایک تو باپ کے معنی میں بھی آتے ہیں اور ابو کے معنی والے کے بھی آتے ہیں، ابو العلم علم والا، ابو الحکم حکمتوں والا، ابو الفضل فضل والا، اس طرح سے یہ والے کے معنی میں بھی آتے ہیں۔ تو اسی طرح سے بڑے بیٹے سے نسبت کر دی جاتی ہے۔ چنانچہ ہمارے آقا سید عالم سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کنیت کیا ہے؟ حضور کا اسم مبارک محمد ہے، زمین میں آسمانوں میں احمد ہے جی، اور پھر دیگر حضور کے اسماء مبارکہ جو کچھ ننین نو حضور کے اسماء بول کر آتے ہیں، ویسے علماء محققین نے تو ہزاروں نام بتائے ہیں حضور کی صفات، صفات عالیہ اور صفات جمیلہ کی مناسبت سے کئی ہزار نام بتائیں کہ حضور کے اتنے نام، عمومی طور پر ننین نو متعارف ہوتے ہیں۔ یہ تو نام، کنیت اس میں جو ہوتی ہے اس میں کنیت بھی ہوتی ہے۔ حضور کی کنیت ابو القاسم ہے، ابو القاسم محمد ابن عبداللہ ہوتے ہیں، ابو القاسم حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صاحبزادے تھے حضرت قاسم، سب سارے نرینہ بیٹے، بیٹے نرینہ اولاد جو مرد بچے تھے بچپنے میں انتقال کر گئے۔ اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بہت بڑی حکمت تھی اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک فضیلت کا اظہار تھا اس کے اندر، جو حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے مرد بچے بچپنے میں انتقال کر گئے، یہ الگ موضوع الگ عنوان ہے۔ بہرحال تو اس مناسبت سے ابو القاسم حضور کی کنیت ہے، مولا کائنات حضرت سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کنیت، مولا کائنات حضرت سیدنا علی کے بڑے صاحبزادے حضرت امام حسن ہیں، حسن، تو اسی مناسبت سے ابو الحسن حضرت مولا کائنات سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کنیت ہے، ابو الحسن ہے۔ حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، نام تو آپ کا عبد الرحمن، یہ نام آپ کا آیا، یہ آپ کا نام تھا۔ کنیت یہ ابو بکر جو صدیق اکبر کا جو نام ابو بکر بول کے، ابو بکر صدیق رضی اللہ یہی بولتے ہیں، لیکن ابو بکر یہ کنیت کس نسبت سے، کس بنا پر یہ کنیت ان کی ہو؟ کوئی نہ کوئی نسبت ہوتی ہے، اس نسبت سے وہ کنیت بن جاتی ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ، ان کے بھی ناموں میں عبداللہ اور عبد الرحمن روایتیں آئیں کہ نام ان کا
کرنے کے لیے بتائیے، رکھ لیجیے فون سائلنٹ کر لیجیے اور آف کر لیجیے. تو یہ ان کا نام حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ، عبداللہ اور عبد الرحمان یہ نام ہے، لیکن کبھی واقف لوگ نہیں ہوتے، حضرت ابو ہریرہ وہی نام ہے. ایک ابو ہریرہ، ابو ہریرہ، ہریرہ بلی کو کہتے ہیں، چھوٹی ان کے آستین کیونکہ بڑے ڈھیلا لباس پہنتے تھے تو بلیوں سے بہت زیادہ خاص ایک لگاؤ تھا، تو چھوٹی چھوٹی بلیاں ان کی آستین میں ہو جاتی اور ان کی آستین میں بلی وغیرہ ایسا ہوا کرتی عام طور پر. نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے محبت اور شفقت کے ساتھ اس جب دیکھا کہ حضرت ابو ہریرہ کے آستین میں چھوٹی بلی کے چھوٹے بچے ہیں تو یا ابا ہریرہ فرما دیا، یعنی بلی چھوٹی بلی کے بچے والے. تو بس وہی اتنا متعارف ہوا کہ اب کا اصلی نام چھپ گیا، اس ان کا اصلی نام عبداللہ یا عبدالرحمان جو نام ہے وہ واقف ہی نہیں لوگ. یہ تو یہ کنیت ہوتی ہے. حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام بھی عبدالرحمان ہے، کنیت. لیکن ابو بکر یہ جو کنیت ہے کس بنا پر؟ بکر، بکر کے معنی، یہ بکر کے معنی جو ہے یعنی آغاز، افتتاح، اول اول جو چیز ہوتی ہے نا، یعنی ابتدائی جو چیز ہوتی ہے، پہل پہل جو چیز ہوتی ہے، ہر چیز کے پہلی جو چیز ہوتی ہے اس کو بکر کہتے ہیں، اس کو بکر کہتے ہیں. تو یہ ابو بکر یعنی پہل والے، پہل کرنے والے. تو چنانچہ ان کی جو کنیت ابو بکر یہی متعارف، یہی مشہور ہوئی، اس بنا پر محدثین اور علماء فرماتے ہیں کہ کیونکہ ہر خیر کے کام میں حضرت سیدنا صدیق اکبر پہل کرتے ہوئے نظر آتے، ہر خیر اور بھلائی کے کام میں حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ پہل کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، بازی لے جاتے ہوئے نظر آتے ہیں. ایمان لانے کا معاملہ بھی دیکھیں، وہی معاملہ ان کا. اسی طرح جب بھی کوئی حاجت، کوئی بھی ضرورت آن پڑتی، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ایک اشارہ ہے ابو بکر، مطلق ارشاد ہوتا، بطور خاص حضور مخاطب فرما کر سرکار صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نابی فرمائے، حضور بس ارشاد فرما دے تو بس، بس حضور کی چاہت، حضور کی اچھا اور حضور کی چاہت کی تکمیل میں حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہمیشہ پہل کرتے ہوئے نظر. چنانچہ جب ابتدائی دور تھا اسلام کا، جو مسلمان ہوتے بڑی اذیتیں اور تکلیفوں کا سامنا کرنا پڑتا، وہ غریب غربت زدہ بھی ہو تو بھی تکلیفیں مشقتیں، غلام ہے تو آخری معاملہ اس کے ساتھ ہوتا، یہ غلامی کی زنجیروں میں جھگڑا ہوا خود کافر جو اس کا ان کا آقا و مولا مالک ہوتا، آقا ہوتا، وہ تو پھر اور زیادہ ہوتا غلامی میں، اس کی غلامی میں ہوتے تو بے انتہا تکلیفیں ہوتی. خود حضرت سیدنا عثمان غنی، کوئی غلامی آزاد ہے، قریش قبیلہ قریش سے تعلق ہے جی، خود تاجر ہیں، لیکن ایمان قبول کی، اسلام قبول کی، آپ پر بھی اذیتیں اور تکلیفیں، خود حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ اسلام قبول کیے، عمر وہی 40 سال کی لگ بھگ ان کی عمر ہے، اسلام قبول کیے، آزاد ہے جی، قریش قبیلہ قریش سے تعلق ہے، بڑے بہترین باصلاحیت تاجر ہے، بڑے ذمہ دار آدمی ہے، لیکن اس کے باوجود بھی آپ پر بھی مصیبتوں کے پہاڑ توڑے گئے، بڑی اذیتیں اور تکلیفیں پہنچائی گئیں، اتنی تکلیفیں کہ باہر کھلے عام عبادت کرنا، قرآن کی تلاوت کرنا انتہائی مشکل اور دشوار کن تھا، تو گھر کے اندر بھی چھپ کر بھی تلاوت کرتے تو بھی آپ کو اذیتیں اور تکلیفیں پہنچائی جاتی، عبادت نہیں کر پاتے، یہ سب سارے مصائب اور مسائل کی بنا پر جس طرح سے اس وقت نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے حبشہ کی جانب ہجرت کا حکم فرمایا، مسلمانوں کو سب سے پہلی ہجرت مدینہ پاک سے پہلے حبشہ کی جانب ہوئی، حبشہ کی جانب ہجرت کا حکم فرمایا، جس میں خود اپنی صاحبزادی اور اپنے داماد حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ اور ان کے عقب میں جو حضور کی صاحبزادی تھی، حضور نے ان کو بھی حبشہ کی جانب بھیج دیا، ہجرت کا حکم، مکہ چھوڑ کر حبشہ جائے. صدیق اکبر پہ یہ مسائل ہوئے تو آپ بھی مکہ چھوڑ کر ہجرت کر کر
حبشہ کی جانب آپ ہی نکل پڑے لیکن راستے میں ابن دغینہ ایک قبیلے کے ایک مشہور قبیلہ کا عرب کا اس کے سردار روک لیا آپ کو روک لیے. جب پوچھا کہاں جا رہے ہو, بتایا کہ میں ہجرت کر کر مکہ چھوڑ کر حبشہ جا رہا ہوں, یہاں کے لوگ اتنا تنگ کر رہے ہیں, تکلیفیں پہنچا رہے ہیں, میں حبشہ جا رہا ہوں ہجرت کر مکہ چھوڑ کر حبشہ جا رہا ہوں. تو وہ روک کر کہا کہ آپ جیسا شخص جو یتیموں کے کام آنے والا, بیواؤں کا سہارا بننے والا, مظلوموں کی مدد کرنے والا اور لوگوں کے بوجھ اپنے کندھوں پر اٹھانے والا ایسا شخص مکہ چھوڑ کر نہیں جا سکتا. میں تمہاری جان کی گویا ذمہ داری میں لیتا ہوں, میں اپنی ضمانت میں تمہیں لیتا ہوں. تو یہ عرب کا دستور تھا کہ کوئی بھی عرب کا کوئی بھی شریف آدمی یا بڑا ذمہ دار آدمی کسی کو اگر امان دے لیتا, اپنی ضمانت میں لے لیتا, تو پھر کوئی بھی اس کو ہاتھ نہیں لگاتے. واپس لے کر مکہ آ کر اس نے اعلان کر دیا کہ ابو بکر کو میں زمان دیتا ہوں, میں اپنی ضمانت دیتا ہوں, میں امن دیتا ہوں. چنانچہ واپس لا لیے گئے. وہ دور, وہ ابتدائی ایسی تکلیفیں, صدیق اکبر جیسے ایک آزاد بڑے قبیلے کے ذمہ داروں میں سے جو قریش سے تعلق ہے, ان کو بھی اتنی اذیتیں اور تکلیفیں کہ انہیں بھی مکہ چھوڑ کر ہجرت کر کر حبشہ جانے پر وہ آمادہ ہو جانا پڑا. تو پھر وہ جو غریب غربت زدہ اسلام قبول کرتے تو ان کی کیا کیفیت ہوتی, کتنی اذیتیں اور تکلیفوں کا سامنا کرنا پڑا. پھر اس پر جو غلام ہوتے انہیں تو انتہائی تکلیفیں پہنچائی جاتی. چنانچہ حضرت سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ غلام تھے, امیہ ابن خلف کے غلام تھے, بڑا سخت ترین, سخت مزاج, بد مزاج کافر تھا, اس کے غلام تھے. اسلام دشمنی اس کے اندر کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی تھی. حضرت بلال حبشی مسلمان ہوئے, اسلام قبول کیا. تو جب مسلمان ہوئے پتا چلا تو جو مالک ان کا آقا اور مالک تھا وہ بے انتہا تکلیفیں دینے لگا, بڑی اذیتیں, بڑی تکلیفیں. نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اطلاعات ملتی کہ بلال حبشی پر اتنے مصائب ڈھائے جا رہے ہیں. مکے کی سنگلاخ سرزمین, پتھریلی سرزمین, سورج ہے کہ وہ آگ کے شعلے برسا, انتہائی سخت ترین گرمی کا موسم, نیچے بھی پتھر کیا ہے وہ بھی آگ کے انگارے بنے ہوئے. ایسی سرزمین, پتھریلی سرزمین پر بلال حبشی کو برہنہ کر کر ننگی پیٹ رسیوں سے باندھ کر اس پر گھسیٹا جاتا. اس پہ بھی بس نہیں ہوتا تو ساتھ ساتھ ان کے سینے پر وزنی پتھر رکھ دیا جاتا. بے شمار تکلیفیں, کوڑوں کی برسات ان کے جسم پر ہوتی, کوڑے برسائے جاتے. آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو ایک ایک بات کی خبر پہنچتی, حضور بڑے غمزدہ ہو جاتے. چنانچہ یہ بے چینی حضور کی کرب کی کیفیت ہو کہ کسی طرح سے بلال کو آزاد کرا لیا جائے. آزاد غلام ایک گویا بیچنے اور خریدنے کی چیز ایک ہے, متاع تجارت ہے, گویا خریدا اور بیچا جاتا. اب بلال حبشی کو خریدنے کے لیے حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے بول بھیجا کہ کیا قیمت. اس نے ان کی قیمت جو عمومی طور پر جو قیمت ہوتی غلام کی صلاحیت کے اعتبار سے, اس کے ہنر کے اعتبار سے, جتنا زیادہ ہنر مند اور جتنا زیادہ باصلاحیت اور جتنا زیادہ فنکار یا علم اور حکمت والا ہوتا تو اس کی قیمتیں زیادہ. یہ کالا کروڑ کا بلال ہے, حبشہ کا سرزمین حبشی ہے, نام کے ساتھ خود حبشی لگا ہے. کوئی ایسی خصوصیات نہیں جو دنیا میں عمومی طور پر خصوصیات سے انسان مخصوص جانا جاتا, صاحب فضیلت گردانا جاتا. لیکن اس نے دیکھا کہ پوچھا مطالبہ کی قیمت کا, سوال کیا
तो उसने कीमत काफी बड़ा का कीमत बताई, काफी बड़ा का कीमत बताई। सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने उन्होंने उसने भी सोचा कि अज़ियतें और तकलीफें दी जा रही, लेकिन बिलाल है कि जितनी भी तकलीफें पहुंचती हैं वो सह लेता है। सब्र और इस्तिक़लाल और इस्तिक़ामत की एक अजीम मिसाल बना हुआ है, मीनार नूर बना हुआ है। वो तो इस्लाम से बर्दश्ता होता ही नहीं, जुबान पर नग़मा तौहीद जारी है, रिसालत की मोहब्बत के नग़मे गुनगुनाता रहता है, हुज़ूर की गुलामी के नग़मे उसकी जुबान पर है बस, उसके अलावा कुछ नहीं। लाख इसरार किया जाता कि बुतों के नाम ले, बुतों की अजमत बोल, लेकिन अपनी जुबान से अहद अहद के नारे लगाने में हज़रत बिलाल हबशी लगे मगन है, मसरूफ है, बेजारों के मार मार कर भी लो। अब देखा कि अब एक होता है कि लिमिट होती है मार मार के तंग, भाई अपने काम का तो है ही नहीं जी, अपने काम का तो है ही नहीं, इस्लाम ने कबूल कर लिया, कितना मार लो सुधरने का भी नाम नहीं देता। लिहाजा कुछ तो है कि नहीं इसे नहीं बेचा जाए, इसे और मारा जाए, लेकिन कुछ मशवरे आए कि तुम्हारे काम का ही नहीं है तो रख के क्या करते, तुम्हारे काम का ही नहीं है तो रख के क्या करते, वो सुधरने का था नहीं, उनके हिसाब से उसमें बदलाव आने का तो इम्कान नहीं है। चुनाचे आमादा हो गया बेचने के लिए तो कीमत बोली, कितना की सोना कुछ कीमत बता दी, बड़ी बड़ी कीमत बढ़ा कर बता दी। अब कोई बार्गेनिंग का तो मामला नहीं था, हम तो अल्लाह के लिए भी कुछ देते हैं या देने के लिए कुछ करते हैं तो उसमें भी बार्गेनिंग करते हैं जी, कुछ कम किया जाए, कुछ वो किया जाए, कुछ ये किया जाए, अपने नफ्स की ख्वाहिश की तकमील के लिए ज्यादा से ज्यादा कीमत वाली चीज खुशी निकाल कर यूं दे देते हैं, वहां कोई बार्गेनिंग का भी ख्याल और सवाल पैदा नहीं होता। ये बहुत बड़ा फर्क है हम में और वो जो इस्लाम के नुमाइंदे थे, जिनकी बदौलत और जिनके गोया मुबारक जिंदगियों के मुबारक रोशनी और उनकी किरणों से इस्लाम दुनिया में फैला है। बहुत बड़ा फर्क है हमें और सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, उसकी वो बोली कीमत जो बोला उस जुबान से निकली वो कीमत आपने भेज दी उसके पास, हजरत बिलाल हबशी को खरीद लिया, उससे खरीद लिया, हज़रत बिलाल हबशी को खरीद लिया उस काफिर मौल उसके उनके आका से खरीद कर हज़रत बिलाल हबशी ने आका की खिदमत में पेश कर दिया रसूलल्लाह, ये बिलाल हबशी को अल्लाह के लिए मैं आज़ाद करता हूँ, आज़ाद करने के बाद उनके वालिद हज़रत सैयदना सिद्दीक अकबर कभी इस्लाम कबूल नहीं किए थे, इस्लाम अभी कबूल नहीं किए थे, तो उन्हें पता चला कि हबशी गुलाम को इतनी बड़ी कीमत दे के अबू बकर ने खरीदा है। कहा कि बेटा कोई अच्छे ताकतवर और तवाना किसी गुलाम को अगर तुम खरीदते तो ये हमारे काम आता, तो हमारे अपने बुरे वक्त में, हमारी अपनी जरूरत के वक्त में हमारे काम आता। उन्होंने उनके जहन एक तरफ गया, हजरत सिद्दीक अकबर ने इरशाद फरमाया कि मैं सिर्फ और सिर्फ अपने परवरदिगार की रजा के लिए मैं काम, अल्लाह तबारक व तआला सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की हिसार कुर्बानी को जो उनका उनका गोया मुद्दा था, उनका गोया मतलब और दिली मुराद थी, जिसको उन्होंने अपनी जुबान से भी जाहिर किया, मेरा मकसद कोई दुनियावी मनफियत हासिल करना, दुनियावी फायदा हासिल करना नहीं है बिलाल के जरिए से, बल्कि मैं तो सिर्फ मुस्तफा के चेहरे पर खुशी देखना चाहता हूं, बस यूं खरीदा और आजाद कर। रब तबारक व तआला ने कलाम पाक में आयत करीमा को नाजिल फरमा दिया, अल्लाहु अकबर, इरशाद फरमाया अल्लज़ी युक्ती मालहू यतज़क्का, वो अपना माल देता है तो अपनी बातिनी सुथराई के लिए और पाकी के लिए देता है, मा ली अहदिन इंदहू मिन, किसी का एहसान उतारने के लिए नहीं देता, बल्कि अपने बुलंदतरीन परवरदिगार की रजा और खुशनूदी का तलबगार करता। और भी
گنجائش دونوں کی ہے. وَلَسَوْفَ يَرْضَى عَنْ قَرِيبٍ, وہ راضی ہو جائے گا. تو بعض مفسرین نے فرمایا کہ پروردگار کی رضا یہ چاہتے ہیں ابو بکر, تن قریب پروردگار راضی ہو جائے گا, یقینی طور پر اللہ پاک راضی ہو جائے گا. بعض مفسرین نے فرمایا کہ اللہ پاک فرماتا ہے وَلَسَوْفَ يَرْضَى, ابو بکر راضی ہو جائے گا. وہ بھی ایسے ایک موقع پر حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ حضور نے صدقہ کرنے کا حکم فرمایا, صدقہ نکالنے کا. عوام الناس, عامۃ المسلمین کی جب ضرورت آن پڑتی نبی پاک صدقے کا حکم فرماتے, لوگ اپنے پاس جو کچھ ہے, جو اپنی حیثیت کے مطابق, اپنے جذبے کے مطابق لوگ اپنے پاس سے نکال نکال کر لا کر ڈالتے تھے. آقا قبول فرما لے, آقا قبول فرما لے. سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ جب حکم ہوا, سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ اپنا سارا مال جو کچھ تھا, جسم پر جو لباس, اس کی بھی کچھ قیمت ہوتی ہے, اس کی بھی کچھ قیمت ہوتی ہے, وہ بھی نکال کر وہ بھی ڈال دیا. اور ٹاٹ کا جو بالکل قیمت بے قیمت جو ہوتا ہے, بالکل ٹاٹ جو ہوتا ہے, بس وہ اپنے جسم پر اوڑھ لیا. وہ اوڑھ لے کر ٹاٹ نے اوڑھ لیا, اور اس کو جس طرح سے انسان لباس پہنتا ہے تو اپنے سینے کو یہ اس کپڑے کو اپنے جسم پر روکنے کے لیے بٹنس وغیرہ کی گھنڈیوں کا استعمال ہوتا ہے. ہر زمانے میں یہ روایت رہی ہے, ہر زمانے کے مناسبت سے وہ استعمال ہوتے رہے. وہ بھی تھا, اتار دیا تو ٹاٹ اوڑھ کر اب اس کو بٹن اور گھنڈی تو نہیں تو کانٹے لگا لیے. اس کیفیت کے ساتھ صدیق اکبر اپنا مال سب کچھ لے کر حضور کی بارگاہ میں آ گیا. اللہ اکبر, یہ کیفیت, سب کچھ قربان کر دیا. ایون جسم کا لباس جو تھا وہ بھی حضور کی بارگاہ میں قربان کرنے کے لیے بھی پیش کر دیا. حضرت سیدنا جبریل امین حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوئے, حاضر ہوئے, دیکھا آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جبریل امین کو کہ جبریل امین کے جسم پر بھی جو لباس ہے کہ وہ وہی لباس ہے, بعینہ بالکل سیم اور مٹو وہی لباس ہے جو ابو بکر نے اپنے جسم پر اوڑھ رکھا. ایک بالکل ایک نادر واقعہ تھا جبریل امین نے ایسا کچھ کیا. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ جبریل کیا معاملہ؟ تو عرض کیا کہ یا رسول اللہ, نہ صرف یہ میں ہی نہیں بلکہ سارے عرش کو اٹھائے ہوئے سارے فرشتے آج اسی لباس میں ہیں. اللہ اکبر. اور پھر ابو بکر نے سب کچھ, اپنا مال سب کچھ قربان, یہاں تک کہ جسم کا لباس جیب میں, تو جیب کے ساتھ لباس بھی ڈال دیا ہے اللہ کی راہ میں قربان کرنے کے لیے حضور کی بارگاہ میں پیش کر دیا. اب یہ کیفیت ہوتی ہے کہ انسان خرچ کرنے کے بعد اب اس کے بعد اپنے دل کو ٹٹولنا, دل کو ٹٹولنا, کیفیت کیا ہوتی ہے یار, چلے گا یار, اتنا دے دیا یار, وہ جی دینے کے بعد اس وقت کسی کو بعض وقت حالات کے حساب سے کوئی جذبے میں آ کر دے دیا, یا کسی کا چہرہ ہوتا ہے, زبان ہوتی ہے, دے دیا. لیکن اس کے بعد جب دل کو ٹٹولنے کا معاملہ ہوتا ہے کہ دل میں کیا کیفیت محسوس ہو رہی ہے, دینے کے بعد لٹانے کے بعد فرحت انبساط اور خوشی کی کیفیت ہے, اور اللہ کی بارگاہ میں عاجزی کے ساتھ قبولیت کی دعائیں گویا امنگیں دل میں پیدا ہو رہی ہے, اور دل میں گویا ایک باطنی طور پر اللہ کی بارگاہ میں مناجات ہو رہی ہے کہ پروردگار قبول فرما دے, یہ جذبہ ہے. یا کچھ آٹ ہو, آٹن ہو رہی ہے کہ یار نہیں دے دیتے تو اچھا تھا, بچا لیتے تو اچھا تھا, اتنا نہیں دیتے, اتنا دے دیتے تو چل بھی جاتا تھا. یہ سب کیفیت, ایک دل کی کیفیت کا معاملہ. اللہ اکبر, صدیق اکبر کی قربانی قربان جائے. حضرت جبریل امین پھر عرض کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ, اللہ تبارک و تعالی ابو بکر کو, آپ کے یار ابو بکر کو اللہ پاک سلام فرماتا, اللہ کا سلام ہے ابو بکر کے لیے, اللہ کی طرف سے سلام پہنچایا گیا. اور پھر اللہ تعالیٰ پوچھتا ہے یا رسول اللہ, ابو بکر سے آپ اپنے یار سے پوچھئے, کہ اللہ تعالیٰ ابو بکر سے پوچھ رہا ہے, اراضٍ انت فی فقرک ہذا یا ابا بکر, اے ابو بکر تم اس فقر اور تندستی, یعنی سب کچھ تھا تمہارے پاس, تم نے لٹا کر, مال تھا مال لٹا کر فقر اور تندستی اختیار کر لی ہے, اے ابو بکر کیا تم اپنی اس تندستی میں جو اللہ کی راہ میں لٹا کر تندستی کو اختیار کیا ہے, کیا
پر یہ حضور نے حضرت ابو بکر سے پوچھا کہ ابو بکر جبریل آئے ہیں اور یہ پوچھ رہے ہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے، اللہ تم کو سلام کہہ رہا ہے، اللہ تعالیٰ تم کو سلام کہہ رہا ہے اور یہ پوچھ رہا ہے کہ ابو بکر کیا تم اپنے رب سے راضی ہو، اپنے اس فقر اور تندرستی میں تم اپنے رب سے راضی ہو؟ اللہ اکبر، حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بے ساختہ رو پڑے اور تین مرتبہ عرض کرتے ہیں انا راضٍ عن ربی فی فقری هذا، میں اپنے اس فقر میں اپنے پروردگار سے راضی ہوں، میں اپنے پروردگار سے راضی ہوں، میں اپنے پروردگار سے راضی ہوں۔ یہ صدیق اکبر نے جو یہ عرض کیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ بھی ارشاد فرماتا ہے اے ابو بکر میں تم سے راضی ہوں، کیا تم سے راضی ہوں؟ یہ پوچھ لیا جب انہوں نے عرض کیا کہ پروردگار میں تجھ سے راضی ہوں، تو رب تبارک و تعالیٰ فرماتا انا راضٍ عنک یا ابو بکر، اے ابو بکر میں بھی تجھ سے راضی ہوں۔ یہ شان صدیقیت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ، بے شمار فضائل و مناقب۔ ترمذی شریف کی حدیث ہے، حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے حضرت سیدنا صدیق اکبر اور حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہما سے ارشاد فرمایا ان ابا بکر و عمر سیدا قبول اهل الجنہ الا النبیین والمرسلین، ارشاد فرمایا بے شک ابو بکر و عمر جنت میں عمر رسیدہ لوگوں کے، عمر دراز لوگوں کے، بوڑھے لوگوں کے سردار ہوں گے سوائے انبیاء و مرسلین علیہم السلام کے، نبی و رسول کے سوا جتنے بوڑھے اور جتنے عمر رسیدہ ہیں ان تمام کے سردار حضرت سیدنا ابو بکر صدیق اور حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ عنہ۔ صحیح ترمذی شریف کی حدیث ہے، جس طرح سے حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدہ شباب اہل الجنہ سردار حضرت امام حسن و حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے تعلق سے ارشاد فرمایا الحسن والحسین سیدہ شباب اہل الجنہ، حسن و حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما، حسن و حسین جنتی جوانوں کے سردار ہے۔ حضرت ابو بکر و عمر کے تعلق سے فرمایا کہ ابو بکر و عمر جنتی بوڑھوں کے سردار، یعنی جنت میں بوڑھے تو ہے نہیں، سب کی عمریں جنت میں جو عمریں ہیں وہ 30-32 سال کی عمر بتائی گئی، سب بوڑھا بھی ہوگا تو یہی عمر کر اس کو اس عمر کا کر اس کو جنت میں داخل کیا جائے گا اور اسی عمر پر وہ ہمیشہ جنت میں رہے گا، ایک دن بھی عمر والا نہیں ہوگا، زائد نہیں ہوگا، بس وہ مستقل طور پر ہے، وہ حیات، وہ زندگی، وہ نعمتیں، وہ راحتیں، وہ بس پھر وہ زوال نہیں ہے، کوئی بڑھاپا آنے والا نہیں۔ حضرت سیدنا ابو بکر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضائل، ایثار، قربانیاں بے مثال ہیں، جس طرح سے میں نے حضور کا فرمان عرض کیا تھا کہ ان کے احسانات کے تناظر میں آقا کریم نے فرمایا تھا کہ ابو بکر کی محبت اور ابو بکر کا شکر میری امت پر واجب ہے، ان حب ابی بکر و شکرہ واجب علی امتی، میری امت پر واجب۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ما نفعنی مال احد ابی بکر، کہ کسی کے مال نے مجھ کو وہ فائدہ نہیں پہنچایا جب ابو بکر کے مال نے فائدہ پہنچایا۔ اللہ الصمد، یہ اسلام کی حمایت، حضور کی ذات کریمہ ہی بول کر رہے، اسلام کی حمایت، اسلام کی تائید، اسلام کی نصرت، اسلام کی مدد کے لیے جو حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو اپنی مالی ایثار و قربانیاں، اپنی جان کا نذرانہ بھی پیش کیا ہے، ہر مرتبہ ابو بکر ہے وہ پہل کرنے والے، ہر مقام پر، ہر محاذ پر پہل کرنے والے، مال کی قربانی کی ضرورت آن پڑی تو مال کو قربان کیا اور جب بھی جان کی ضرورت پیش آئی تو اپنی جان کو ہمیشہ سب سے آگے رکھا۔ ابو بکر ہی ان کا نام پڑ گیا، پہل کرنے والے، ہر خیر کے معاملے میں پہل کرنے والے۔
اللہ تبارک و تعالی ساری امت کی طرف سے سرکار سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جزائے خیر عطا فرمائے اور آپ کی مبارک زندگی کی مبارک تو پوش کو اللہ تبارک و تعالی ہماری زندگیوں میں بھی مولا تبارک و تعالی داخل فرمائے اور ہمیں آپ کی مبارک اس وحسنہ پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔